बुखारी साहब भी ये खबर आप तक तो यकीनन पहुंची गई होगी कि सुप्रीम कोर्ट इख्तियारात बिल के हवाले से ताहुक्म सानी इस पर अमल दरामद जो है वो रोक दिया गया है। 2 मई तक जो है अब चीज़ें इसके ऊपर फर्दर प्रोसीड नहीं करेगी, उसके बाद फिर आगे समाज चलेगी तो पता चलेगा कि क्या होने जा रहा है। वो जो था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया। कल जब तारीख फिक्स की गई थी, बेंच बना था जब, तो मैंने शर्त लगा ली गलती से एक आदमी से। मैंने कहा नहीं, इस दफ़ा ऐसा नहीं होगा, इस दफ़ा मुख्तलिफ फैसले की तवक्को करनी चाहिए, इसलिए कि चीफ जस्टिस साहब खुद फरमाते हैं कि पार्लियामेंट बड़ी काबिल एहतराम है। लेकिन आज उन्होंने खुद ही साबित कर दिया कि पार्लियामेंट होती क्या चीज़ है, इसकी औकात क्या है। व्हाट डू यू थिंक इज़ द पार्लियामेंट। उठा के फेंका उन्होंने बाहर उसको, ऐसी की तैसी तुम्हारी। ये है रवैया जनाब इस मुल्क में पार्लियामेंट के हवाले से हमारी सुप्रीम कोर्ट का। जो रिमार्क्स थे प्रोसीडिंग्स के दौरान, जजमेंट यानी ये फैसला हुक्मनामा आने से पहले, वो इसके बिल्कुल बरक्स थे। यूँ लग रहा था कि शायद बेटर सेंस हैज प्रिवेल्ड और पार्लियामेंट की थोड़ी सी इज्जत जो रह गई है शायद उसको बचाने के लिए चीफ जस्टिस साहब अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन वो मेरे ख्याल से पूरी पाकिस्तान की 75 साल तारीख में पार्लियामेंट इतनी बेतौकीर तो किसी चीज मिलिट्री डिक्टेटर ने नहीं की जितनी हमारे चीफ जस्टिस साहब ने फरमा दी है। इसमें तो मुझे तो कोई शक नहीं है। अच्छा, ठीक है जी। अब वो ऐसा क्यों कर रहे हैं इसके बारे में तो पूरा सोशल मीडिया भरा पड़ा है, सारी दुनिया को पता क्यों कर रहे हैं ऐसा, किसके सहूलतकार बन रहे हैं बकौल सोशल मीडिया के, किस पार्टी को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं बकौल सोशल मीडिया के। हम तो अपने पास से कुछ नहीं कह रहे हैं। ज़रा आप सोशल मीडिया पढ़ लें और जो टॉक शोज हो रही हैं उनको भी ज़रा थोड़ा सा गौर से देख लें। कौन बाईपास कर रहा है अपनी हदूद को, कौन क्रॉस कर रहा है रेड लाइन, ये तो खैर वक्त तय करेगा। यकीनी तौर पे वक्त बहुत बड़ा उस्ताद है, वो सिखा देगा सबको कि क्या हुआ है। यूँ लगता है कि अब ये ड्यूल जो है ना, ड्यूल समझती ना आप क्या होता है, 2 बंदों के दरमियान जो कुश्ती होती है, ये ड्यूल में कौन जीतेगा ये तो अभी है शायद अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, क्योंकि अभी तक तो बॉल जो है वो सुप्रीम कोर्ट के कोर्ट में है। अच्छा, दूसरी तरफ भी रवैया कुछ बहुत ज़्यादा डोसाइल नहीं है। दूसरी तरफ से भी ये बेंच भी मुस्तरद कर दिया गया है और ऑब्वियसली इसका फैसला भी मुस्तरद होगा। सही। ये वो चीज़ थी जिसको अवॉइड करने के लिए मुतल्लिका सब स्टेक होल्डर को अपना किरदार अदा करना चाहिए था कि ऐसा ना हो कि टके भाव बिके हर एक की। ये बिक रही है ना टके भाव, ना सुप्रीम कोर्ट की कोई जुरिस्डिक्शन है, ना उसका कोई रिट है, ना हुकूमत की कोई रिट है, ना पार्लियामेंट की कोई रिट है। इज दैट व्हाट वी वर एक्सपेक्टिंग? Is that what we are a nuclear power for? I mean, दुनिया को हम कहते हैं हम एटमी पावर है। एटमी पावर की ना सुप्रीम कोर्ट काबू में, ना पार्लियामेंट काबू में, ना सियासतदान काबू में, ना अपोजिशन काबू में। ये हो क्या रहा है जी? ये कौन सी दुनिया में हम रह रहे हैं? मुझे तो ये समझ नहीं आती। द मोस्ट कंट्रोवर्शियल जजेस जिनके बारे में इतनी तवील बहस पिछले 2 हफ्ते में हो चुकी है, उन्हीं को आपने फिर रख लिया उसके अंदर। फिर आपने किसी एक अच्छे जज को जो सीनियर हैं, जिनकी रेपुटेशन अच्छी है, आपने करीब नहीं फटकने दिया। आपने आर यू प्री डिटरमिन्ड कि मैंने फैसला ये देना है? तो ये तो प्रिवेल नहीं करेगा, ये मैं आपको गारंटी से बता रहा हूँ। क्या होगा इस मुल्क के साथ ये मुझे नहीं पता। हर चीज़ की रेट तो खत्म होती नजर आ रही है। लेकिन एक बात मैं जिम्मेदारी से कहता हूँ कि पहले सियासतदानों की नाहिली की वजह से, उनके आपस के तसाद की वजह से मिलिट्री इंटरवेंशन होती रही हैं या तीसरी पावर आती रही है। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अगर इस दफ़ा ऐसा हुआ तो जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट होगी। ये मैं आपको बहैसियत सलीम बुखारी बता रहा हूँ, इसलिए कि जब पार्लियामेंट की कोई इज्जत नहीं, पॉलिटिशियन आपके बकौल भी नहीं, कोई और लोगों के बकौल भी सारे चोर हैं, तो ये चोर सिर्फ एक ही सेगमेंट ऑफ सोसाइटी में बैठे होते हैं और कहीं नहीं है। कौन चोर नहीं है जनाब? जरा पूछे ना, गिरेबानों में मुंह डालें ना, और ये आवाज़ें उठेंगी। कर लें जी, मुझे आपने अंदर करना कर दें, लेकिन ये जो लोग बोलेंगे उसको तो मैं नहीं रोक सकता ना। अभी भी मैं ये मुल्क के दर्द में चिल्ला रहा हूँ कि ये नहीं होना चाहिए कि ना पार्लियामेंट किसी काबिल रहे, ना सुप्रीम कोर्ट किसी काबिल रहे। ये दोनों अदारे जो हैं ये एहतराम के काबिल हैं। इनकी बातचीत को एहतराम से देखना चाहिए और इसके अंदर जो लोग हैं, चाहे वो पार्लियामेंट में हैं सियासतदान या सुप्रीम कोर्ट में हैं जजेस, ये सब काबिल एहतराम है और उनको अपना कंडक्ट भी काबिल एहतराम रखना चाहिए। अच्छा बुखारी साहब, इस वक्त मसला ये है ना कि ये दोनों अगर हुकूमत की बात करें तो वो भी, या फिर सुप्रीम कोर्ट की बात करें, ये दो वो फरीकैन इस वक्त हमारे सामने हैं जिन्होंने एक्चुअली रिट को कायम करवाना होता है, किसी डिसिप्लिन को मेंटेन करना होता है, लेकिन हम देख रहे हैं कि अब ये दोनों ही एक दूसरे के मद्दे मुकाबले आकर खड़े हुए हैं। अब इस तरह की सिचुएशन में अब
کس کو کردار ادا کرنا چاہیے؟ اب یہ تو ہم روز کہتے ہیں کہ ان کو بھی تھوڑا خیال کرنا چاہیے، ان کو بھی تھوڑا خیال کرنا چاہیے، مسئلہ حل کس طرح سے ہوگا؟ یہ مسئلہ حل نہیں ہو سکتا کیونکہ ایک طرف کا گھر جو ہے وہ ان آرڈر نہیں ہے. سپریم کورٹ ڈیوائیڈڈ ہے. سپریم کورٹ کی تقسیم کے ذمہ دار چیف جسٹس صاحب ہیں. ان کو اپنی ناک کے نیچے یہ نہیں ہونے دینا چاہیے تھا. وہ 15 کے 15 ججز کے چیف جسٹس ہیں. وہ ایک خاص ٹولے کے چیف جسٹس نہیں ہیں. یہ مس نومر ہے. یہ شاید اس وقت کسی کو اپنی دانست میں فائدہ پہنچا رہے ہوں لیکن یہ ان کی بھی تباہی کروا رہے ہیں. اگر یہ تصور کر لیا جائے کہ جو سوشل میڈیا پہ بحث ہو رہی ہے کہ یہ سہولت کاری کی جا رہی ہے عمران خان صاحب کو اکوموڈیٹ کرنے کے لیے، تو یہ سہولت کاری نہیں ہے. یہ تحریک انصاف کی عمران خان صاحب کی تباہی کی طرف لے کے جائے گا اس کو. یہ لکھ لیں، میں نے کہا ہے. یہ تو ایک ایسی چیز ہے جس کو مطلب اس لیے میں آپ کی بات اون کیا گیا. مریم بی بی نے خود بہت دفعہ اس طرح کے سٹیٹمنٹس جو ہیں صرف سوشل میڈیا. آپ مجھے یہ بتائیے کہ کبھی ایک دفعہ بھی ہم نے کہا کہ اس نے ٹھیک کہا ہے؟ نہیں، یہ تو نہیں کہا. یہ ٹھیک ہے ہی نہیں. کوئی دنیا کی طاقت کسی کو یہ حق نہیں دیتی کہ وہ عدالت عالیہ کے اوپر اپنی مرضی کا فیصلہ لینے کے لیے کسی قسم کا بھی دباؤ ڈالے. یہ قابل برداشت ہی نہیں ہے. اور اس کے اوپر تو پارلیمنٹ کو بھی کوئی دوسری رائے نہیں رکھنی چاہیے. پارلیمنٹ کو بھی چاہیے کہ سپریم کورٹ کی عزت کو بحال رکھنے کے لیے تمام تر اقدامات کیے جائیں. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ پارلیمنٹ سے اس کی لیجسلیشن کا حق چھین لیں. آپ کے باعث ہونے کی اور کون سا ثبوت چاہیے کہ قانون ابھی قانون بنا نہیں تھا آپ نے اس کے خلاف ریٹ انٹرٹین کر دی؟ نہ صرف انٹرٹین کیا بلکہ اس کے اوپر فیصلہ دے دیا. صحیح. یہ کیا ہے بھائی؟ واٹ از دس؟ کیا اتنی محبت میں مرے جا رہے ہیں بھائی؟ اچھا یہ جو ہوا یہ قانون کی خلاف ورزی نہیں ہے؟ کیونکہ دیگر چیزوں کے اوپر تو وہ کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھنا ہے جو بل پاس ہوا ہے وہ آئین سے انحراف تو نہیں ہے. پھر آرٹیکل کا جو آرٹیکل 191 ہے اس کے تحت سپریم کورٹ اپنے رولز جو ہے وہ خود بناتی ہے. یہ درخواست گزار کے جو وکیل ہے اس کی طرف سے دیا گیا. بالکل اتفاق کرتا ہوں جو آپ کہہ رہی ہیں وہ ٹھیک بات ہے. بٹ ویئر از دا سینٹی؟ آپ کو نظر آ رہی ہے کہیں سینٹی؟ نہیں ہے نا. اصل بات یہ ہے کہ ایک ہاؤس ڈیوائیڈڈ ہے اور وہ جو فیصلے کر رہا ہے اس کو یہ سمجھا جا رہا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ فیصلے کر رہے ہیں اس کے حق میں کہ یہ کسی ایک کی سہولت کاری ہو رہی ہے. دوسری طرف پارلیمنٹ ہے. پارلیمنٹ کے اندر جو لوگ ریزائن دے کے گئے ہوئے ہیں وہ اس وقت موجود نہیں ہیں لیکن باقی پارلیمنٹ تو موجود ہے. پارلیمنٹ تو اس طرح سے ڈیوائیڈڈ نہیں ہے. وہ تو 13 پارٹیاں 13 کی 13 پارٹیاں ایک ہی بات کہہ رہی ہیں. تو ہو ڈو یو لسن؟ ساری دنیا یہ ماننے کے لیے تیار ہے اور مانتی ہے کہ پارلیمنٹ از مدر آف آل انسٹیٹیوشنز. بھئی ماں کے ساتھ آپ سلوک کیا کر رہے ہیں بھئی؟ چوک میں اس کو بے عزت کر رہے ہیں آپ ہر دوسرے دن ایسی ججمنٹ دیتے ہیں کہ پارلیمنٹیرین میرا خیال ہے منہ چھپا کر ہوتے ہوں گے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بیٹر سینس اگر پرویل نہ کی تو ہم تباہی کے راستے پر چل رہے ہیں اور اس کے لیے بہت زیادہ دیر آپ کو انتظار نہیں کرنا پڑے گا. چیزیں اس نہج پر پہنچ چکی ہوئی ہیں جہاں وہ الٹیمیٹ ہونا ہے جو نہیں ہونا چاہیے. اچھا اب آپ سمجھ لیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. صحیح ہے. میرے خیال میں خطرناک بات آپ نے کی ہے. ہاں میں نے خطرناک بات اس لیتے ہیں بریک کے بعد واپس آ کے یہیں سے شروع کریں گے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. جب بریک کے بعد واپس آئیں گے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بریک کے بعد ایک بار پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. پنجاب کے پی الیکشن کے لیے فنڈز دینے کا بل جو ہے وہ مسترد ہو گیا. دوسری طرف حکومتی اتحادی جماعتوں نے عدالتی اصلاحات بل سے متعلق سپریم کورٹ کا لارجر بینچ جو ہے وہ مسترد کر دیا. ایسا لگ رہا ہے کہ ایک ایکشن ہوتا ہے پھر اس کا ری ایکشن آتا ہے. اگر یہ سلسلہ ایکشن ری ایکشن والا اسی طرح سے چلتا رہا کہ یہ ایک وار اور دوسرے نے اس سے زیادہ بہتر اور زور آور وار کرنے کی کوشش کی تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا بخاری صاحب؟ دیکھیے جب آئینی ادارے آپس میں متصادم ہوتے ہیں نا تو پھر اسی قسم کے نتائج نکلتے ہیں. اور یہ ابھی تو ابتدائے عشق ہے. روتا ہے کیا آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کہ اگر یہ فساد اور یہ تصادم جو ہے یہ آگے جائے گا تو مزید بدنما قسم کے واقعات ہوتے رہیں گے. دیکھیں ایک طرف آپ نے فیصلہ کیا ہوا کہ ہم نے پارلیمنٹ کو نہیں چلنے دینا, ہم نے الیکشن کمیشن کی نہیں ماننی. پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا کہ اوکے جناب پھر اسی تھوڑی نہیں ماننی. اب آپ مجھے یہ بتائیں جس ملک میں جو اپنے آپ کو جمہوری کہلاتا ہے جو ایٹمی پاور ہے وہاں آئینی اداروں کے بیچ یہ ریلیشن شپ ہونی چاہیے, یہ ایکویشن ہونی چاہیے. What do you think we are doing? We are on the path of total destruction. جہاں آئین کا احترام ختم ہو جائے, حکومت کی ریٹ ختم ہو جائے, عدالت کی ریٹ کو چیلنج کر دیا جائے, وہاں معاشرے نہیں چل سکتے. یہ جو فنڈ مانگنے کا معاملہ تھا, الیکشن کمیشن ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے بھائی خدا کے واسطے, اس کو کرنے دے کام. اس کا مینڈیٹ کیا ہے؟ اس نے فیئر, ٹرانسپیرنٹ اینڈ انڈیپینڈنٹ الیکشن کروانے ہیں. اگر گراؤنڈ ریالٹی اس کو سوٹ نہیں کر رہی ہیں تو وہ کیسے کرائے گا؟ وہ معذ اللہ کو اس کے پاس
ایسی طاقت ہے تو میجک وینڈ تو ہے تو میجک وینڈ تو نہیں ہے اس کے پاس، لہٰذا آپ اس کو کام کرنے دیں.